جہلم سے تشریف لائے ہمارے مہمان ثنا خان محمد و آل محمد جناب علی عباس صاحب، آپ سے میں گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اور محمد و آل محمد علیہ السلام کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کریں۔ باواز محمد و آل محمد کی شان میں چند اشعار ایک نعت کی شکل میں۔ جو بندہ نہیں ہے میرے مصطفیٰ کا، جو بندہ نہیں ہے میرے مصطفیٰ کا،
وہ بندہ خدا کا نہیں ہے نہیں ہے زمین آسمان میں مکالا مکان میں کوئی آپ سا ہے نہیں ہے بغض دل میں رکھے جو آل نبی کا بغض دل میں رکھے جو آل نبی کا وہ بندہ حلالی نہیں ہے نہیں ہے زمین آسمان میں مکالا مکان ہے مجلس حسینی اور ذکر محمد ہے مجلس حسینی اور ذکر محمد سکون جو یہاں ہے کہیں بھی نہیں ہے زمین آسمان میں مکالا مکان اولنا محمد وآخرنا محمد وأوسطنا محمد وكلنا محمد یہ سارے کے سارے محمد ہیں كلنا محمد کہ مصداق جو ہے کلنا محمد کہ مصداق جو ہے ہدایت کا رستا وہی ہے وہی ہے زمین آسمان میں مکالا مکان میں ایک شعر بارہویں محمد علی فاطمہ تصاحب الزمان سے سمجھ آئے وہ میرے ساتھ روح بولے محمد علی فاطمہ تصاحب الزمان فام علی آلائے رب کمار مسلمان بقیت اللہ الباقی بے فقا اللہ بادر و ولایت فی قدات اصحاب البدر ببلال الدار فوق بیت اللہ یدعو اہل البر والبحر وللبریات کلہا الی بیت اللہ نصرت امام زمانہ کے لیے بازو بلند کر کے پوری قوت سے نعرے کا جواب دیجئے یا امام المنتظر الاجل الاجل یا امام المنتظر الاجل الاجل یا امام المنتظر الاجل الاجل مظہر نور خدا محافظ لا الہ علی ولی اللہ پوری قوت سے ماشاء اللہ. ابھی محترم نے ذکر کیا کہ امام زمانہ کا ایک لقب منتظر ہے اور ہم سارے منتظر ہیں، ان کا انتظار کر رہے ہیں، اور پاکوں کا
ایک فرمان ہے اس کا مفہوم ہے کہ جہاں بھی امام پاک کی مجلس ہوگی ہم وہاں پر موجود ہوتے ہیں. اس پہ شعر ہے منتظر ہو جس کے منتظر ہو جس کے بہت کہہ رہے ہیں منتظر ہو جس کے وہ خود کہہ رہے ہیں ہو مجلس جہاں پہ تو ہم بھی وہی ہیں زمین آسمان میں مکان مکان میں منتظر ہو جس کے وہ خود کہہ رہے ہیں منتظر ہو جس کے وہ خود کہہ رہے ہیں ہو مجلس جہاں پہ تو ہم بھی وہی ہیں زمین آسمان میں مکان مکان میں کرو حق ادا تم جو آل نبی کا کرو. ہر کوئی کہتا ہے ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا چاہتے ہیں, میں فارمولہ بتاتا ہوں. کرو حق ادا تم جو آل نبی کا کرو حق ادا تم جو آل نبی کا رضا محمد کی کنجی یہی ہے زمین آسمان میں مکان مکان میں. اور جو کوئی کہتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے مولا, ان کے لیے شعر اور ایک واقعہ بھی ہے, اس سے آپ کو یاد آ جائے گا. شعر سنوں گی. ہے مولا محمد تو یہ یاد رکھنا, ہے مولا محمد تو یہ یاد رکھنا, ہے مولا محمد تو یہ یاد رکھنا کہ من کن تو مانا علی ہے علی ہے زمین آسمان میں مکالا مکان میں کوئی آپ سا ہے نہیں ہے نہیں ہے. بی بی پاک کا ایک اسم حجاب اللہ ہے, اللہ کا حجاب. بشر کے تخیل آئیں بھی کیسے, بشر کے تخیل میں آئیں بھی کیسے, بشر کے
تخیل میں آئیں بھی کیسے کہ حجاب الہی کے بابا محمد زمین آسمان میں مکان مکان میں کوئی آپ سا ہے نہیں ہے نہیں ہے خدا اور نبی اور علی کے علاوہ خدا. قرآن کی آیت ہے کہ اللہ تمہارا ولی, اس کا رسول تمہارا ولی, اور وہ تمہارا ولی جس نے حالت رکوع میں زکات دی. خدا اور نبی اور علی کے علاوہ, خدا اور نبی اور علی کے علاوہ ہے مولا ہمارا نہیں ہے نہیں ہے زمین آسمان میں مکالا مکان میں خدا کی رضا ہے رضا محمد, خدا کی رضا ہے رضا محمد, رضا محمد فقط فاطمہ ہے زمین سلام علیہا بابا دے بلند سلامات.